خطۂ کشمیر کے چیگوارا کہلانے والے مقبول بٹ شہید وہ انقلابی مفکر اور حریت پسند تھے جو تا عمر پامردی اور حوصلے کے ساتھ مادر وطن پر بھارت کے قبضے کے خلاف برسر پیکار رہے۔ سن 1984 میں بھارتی حکومت نے کشمیر کے اس دلیر سپوت کی جان تو لے لی، لیکن وہ ان کے فکر و فلسفے کو ختم نہ کر سکا۔ مقبول بٹ کی قربانی کی وجہ سے جدوجہد آزادی کی تحریک آج کشمیری نوجوانوں کے لیے عوامی تحریک بن چکی ہے۔ آج مقبوضہ کشمیر کے ہر گھر سے برہان مظفر وانی جیسے پڑھے لکھے نوجوان نکل کر قابض بھارتی فوج کے سامنے سیسا پلائی دیوار بنے مادر وطن کا دفاع کر رہے ہیں۔ مقبول بٹ شہید کی اپنے وطن کشمیر سے بے لوس محبت پر شک کی کوئی گنجائش نہیں، یہی وجہ ہے کہ آج بھی جس کشمیری سے پوچھو وہ مقبول بٹ شہید کو اپنا قائد بتاتا ہے۔ دراصل مقبول بٹ نے جو آزادی کی اذان دی تھی اس پر سبھی کشمیریوں نے لبیک کہا، یہی وجہ ہے کہ آج مقبول بٹ کے خاموش ہو جانے کے باوجود بھی اس کی آواز کی گونج وادی کشمیر میں موجود ہے۔ آج بھی کشمیری ہارے نہیں اور ان کو مقبول بٹ جیسے رہنماؤں نے حوصلہ دیا ہے۔ وقت نے ثابت کیا ہے کہ سب کچھ بندوق کے زور پر دبایا جا سکتا ہے، مگر آزادی کی آواز کو دبانا اور سرفروشوں کے حوصلے کو ہرانا کسی کے لیے ممکن نہیں۔ مقبول بٹ شہید تحریک آزادی کے معروف حریت پسند رہنما تھے۔ سن 1980 کی دہائی کا تقریباً ہر کشمیری مقبول بٹ کے نام سے واقف ہے۔ مقبول بٹ 18 فروری 1938 کو کپواڑا کے قصبے ترگام میں ایک کسان کے گھر پیدا ہوئے۔ ابتدائی تعلیم ترگام کے پرائمری اسکول میں حاصل کی اور میٹرک بھی ترگام ہی کے ہائی اسکول سے کیا، اور پھر بی اے کے لیے سینٹ جوزف کالج بارہمولہ میں داخل ہوئے۔ کہا جاتا ہے کہ سینٹ جوزف کالج کے اس وقت کے پرنسپل جارج نے مقبول بٹ سے متعلق کہا تھا کہ یہ نوجوان اگر راستے کی سختیوں کو سہ گیا تو ایک دن بہت بڑا آدمی بنے گا، مگر اس کے جیسے لوگ عام طور پر شدید مشکلات سے دوچار ہوتے ہیں، کیونکہ جس طرح کی آزادی کا خواب وہ دیکھتے ہیں اس کو حاصل کرنا انتہائی مشکل ہوتا ہے، اس لیے وہ اکثر آزادی کی راہ پر قربان ہو جاتے ہیں۔ مقبول بٹ نے زبانہ طالبی علمی میں ہی کشمیر کی آزادی کے لیے ہونے والی کوششوں میں حصہ لینا شروع کر دیا، پھر ناموافق حالات کے باعث پاکستان ہجرت کر لی۔ مقبول بٹ نے پشاور یونیورسٹی سے ایم اے اردو کیا اور قانون کی تعلیم بھی حاصل کی، پھر ایک اخبار روزنامہ انجام سے منسلک ہو گئے۔ مقبول بٹ نے ایوب خان کے بی ڈی سسٹم کے تحت سن 1961 میں ہونے والے انتخابات میں کشمیری مہاجرین کی نشست سے پشاور سے الیکشن لڑا اور کامیاب رہے۔ سن 1965 کی پاک بھارت جنگ کے بعد مقبول بٹ کے خیالات میں بڑی تبدیلی آئی، اور پھر مقبول بٹ نے کشمیر کے لیے سیاسی جدوجہد کے ساتھ عسکری جدوجہد بھی شروع کر دی۔ سرحد پار کر کے بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں داخل ہوئے اور لوگوں کو جدوجہد کی ترغیب دینے لگے۔ ستمبر سن 1966 میں بارہمولہ کے نزدیک ایک گاؤں نادی ہل میں بھارتی سیکیورٹی فورسز کے ساتھ جھڑپ ہوئی، جس میں مقبول بٹ اپنے ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گئے۔ اس حریت پسند رہنما پر غداری، جاسوسی اور قتل کا مقدمہ چلایا گیا، اور اگست سن 1968 بارہمولہ سیشن کورٹ کے جج نیلکنٹھ گنجو نے پھانسی کی سزا سنائی۔ معروف ہے کہ مقدمے کی سماعت کے دوران مقبول بٹ نے کہا تھا، جج صاحب ابھی وہ رسی نہیں بنی جو مقبول بٹ کو پھانسی پر لٹکا کر مار سکے، مجھے اپنی دھرتی پر گھومنے کے لیے کسی پرمٹ کی ضرورت نہیں، مجھ پر لگائے گئے الزامات میں سے ایجنٹ کا لفظ ختم کیا جائے، کیونکہ میں ایجنٹ نہیں حریت پسند ہوں۔ مقبول بٹ دسمبر سن 1968 میں اپنے دو ساتھیوں سمیت جیل توڑ کر سیز فائر لائن کراس کر کے پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں داخل ہو گئے۔ وہ دوبارہ سیاست میں فعال ہوئے اور کشمیر محاذرہ شماری کے صدر منتخب ہوئے۔ مقبول بٹ نے گلگت بلتستان کا دورہ کر کے وہاں کے لوگوں کو اپنے حقوق حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کا درس دیا۔ کہا جاتا ہے کہ مسئلہ کشمیر کو عالمی توجہ دلانے کے لیے جنوری سن 1971 میں مقبول بٹ نے ہاشم قریشی اور محمد اشرف قریشی کے ذریعے بھارت کا ایک طیارہ گنگا ہائی جیک کروایا۔ اس طیارے کے مسافروں کو بعد ازاں رہا کر دیا گیا اور طیارہ جلا دیا گیا۔ پہلے جس شخص کو طیارہ اغوا کرنے پر ہار پہنائے گئے، بعد میں اسے حکومت پاکستان نے غداری کے الزام میں مری سے گرفتار کر لیا۔ مقبول بٹ پر مقدمہ چلا، لیکن سن 1974 میں یہ باعزت بری ہو گئے۔ سن 1976 میں مقبول دوبارہ بھارتی زیر انتظام کشمیر میں داخل ہوئے تاکہ آزادی کی تحریک کو منظم کر سکے، مگر کچھ ہی عرصے بعد ان کو گرفتار کر کے سری نگر سے تہاڑ جیل دہلی منتقل کر دیا گیا اور ان کی سابق سزائے موت بھی بحال کر دی گئی۔ بھارت میں مقبول بٹ کی گرفتاری پر زبردست مظاہرے ہوئے۔ پھر سن 1981 میں بھارت کی جانب سے اس نڈر مجاہد کو پھانسی دینے کا اعلان ہوا، مگر اس فیصلے کو احتجاج اور عالمی دباؤ کے باعث مؤخر کر دیا گیا۔ آخرکار بھارتی حکومت نے 11 فروری 1984 کو اچانک مقبول بٹ کو تہاڑ جیل میں پھانسی دے کر جیل میں ہی دفن کر دیا۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔